बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। नाज़रीन, अमरीकी वफ़द सिर्फ 58 सेकंड की ब्रीफिंग देने के फौरन बाद जो है जेडी विनस की सरबराही में वापस रवाना हो गया और कोई मुआहदा नहीं हुआ, मुज़ाकरात नाकाम हो गए, मुज़ाकरात को ब्रेक लग गई। अब ये देखना है कि जंग जो है ना वो किस वक़्त शुरू होती है, लेकिन इसराइल ने जो है उसने ये लबनान पर हमले उस वक़्त भी जारी रखे जिस वक़्त मुज़ाकरात हो रहे थे। अब कल रात को जो है उसने टर्की पर भी हमला किया है, क्योंकि उसने एक फ़हरिस्त जारी की है जिसमें उसमें टर्की का नाम है, उसमें जो है मिस्र का नाम है और पाकिस्तान का नाम है, जो इसराइल अपने निशाने पे लेना चाहता है। लेकिन उसको ये नहीं पता कि ये तीनों जो ममालिक हैं, इनका भी आपस का इत्तेहाद है और वो इसराइल को जो है ना खत्म करने पे वो भी तुले हुए हैं। जब उन्होंने ड्रोन हमला किया है टर्की पे, तो उस पर जो है ना फौरी तौर पर चीन का रद्देमल आया है और उन्होंने और शुमाली कोरिया ने कहा है कि हम जो है ना वो एटमी हथियार इस्तेमाल करने से भी दरेग नहीं करेंगे। नाज़रीन, अब जो जंग होनी है वो पानियों पे होनी है। पानियों में जो है ना आप शोले बुलंद होते देखेंगे, क्योंकि इस वक्त जो उनके जहाज है, खासतौर पर इब्राहिम लिंकन, वो बिल्कुल ईरान के साहिल के बिल्कुल करीब है, जो हमेशा हर जंग में वो लेके आते हैं। उसके पीछे 3 और जहाज हैं। यानी ट्रंप ने जो इस वक्त टाइम परचेज किया था, टाइम गेन किया था, उसने अपने 50,000 फौजी जो है वो सऊदी अरब से निकाल के उसने जो है वो या तो बलूचिस्तान के रास्ते या किसी और मुल्क के रास्ते जो है वो उसमें ईरान में दाखिल करेगा। लेकिन आपको ये बताता चलूं कि जो कुछ तैयारी की हुई है ईरान ने, वो इनके 50,000 फौजियों के तबूत ही वहां से निकलेंगे, उनमें से कोई जिंदा सलामत बाहर नहीं निकलेगा। ये मेरी प्रेडिक्शन है, याद रखिएगा। बेशक टाइम भी नोट कर लें और मेरी प्रेडिक्शन भी याद रखिएगा कि उनके तबूत वहां से निकलेंगे। नाज़रीन, हकीकी जंग जो है अब शुरू होनी है, जंग अभी तक हुई नहीं है, अब शुरू होनी है। अक्टूबर इंतहाई अहम है, ट्रंप के लिए भी और नेतन्याहू के लिए भी। तो ये उन्होंने जंग हर सूरत में करनी है। उन्होंने मस्जिद अक्सा को जो है वो अपना शहीद करने का भी जो ऐलान कर रखा है और वो कहने के जी 3 अक्टूबर 2027 को हमारे मसीहा ने आना है, उससे पहले पहले ये सब कुछ उन्होंने करना है। ग्रेटर जो इसराइल का ख्वाब है उसको उन्होंने पूरा करने के लिए कुछ भी करना है। इसमें जो सबसे बड़ी जो वो यूएई जो उनकी मदद कर रहा है। यानी ये अरब अलग मुल्कों की जो क्योंकि खासतौर पर सऊदी अरब वो पीछे हट गए, कतर हट गए, वो जो ईरान के साथ खड़े हैं। लेकिन यूएई जो वो बाज नहीं आ रहा और मुसलसल जो उनको हथियार और असला वगैरह फराम कर रहा है। नाज़रीन, इस वक्त जो है वो पाकिस्तान की जो है वो फजाइया और उनकी जो फौज है वो सऊदी अरब के दफा के लिए वहां पे पहुंच चुकी है। यानी जो अरब खलीजी ममालिक हैं उन्होंने कानों को लगा लिया, उन्होंने तोबा कर दिया है अमेरिका से जो दफाई मामला उनका देखने के लिए, उनके दफा के लिए वो बिल्कुल उससे उन्होंने ताल्लुक खत्म कर दिया है। और इसके अलावा $300 मिलियन का जो हथियार एक हमले में तबाह जो उसको कर दिया गया है। अब कोई भी जो अमेरिकी जो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको कोई भी नहीं वो कोई मतलब वो काम नहीं करेगा। नाज़रीन, बहरहाल हम्स को जो ना ईरान ने मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया, हालांकि 2 पाकिस्तानी झंडों वाले जो जहाज थे उनको भी नहीं निकलने दिया गया, जिसका मतलब ये है कि आने वाले दिनों में जो है जो गवर्नमेंट ने पेट्रोल पर जो कीमतें कम की थी वो बढ़ेंगी नहीं, बल्कि बहुत ज्यादा बढ़ेंगी और ये पूरी दुनिया में जो तेल का बुरहान पैदा होगा और इसकी कीमतें भी बढ़ने के लिए जा रही हैं। नाज़रीन, चीन इस वक्त जो है वो ना सिर्फ ईरान को सपोर्ट कर रहा है और उसको धमकी ट्रंप ने दी है कि जो कुछ उसने ईरान को सपोर्ट किया है उसके लिए वो उसका नतीजा भोगने के लिए तैयार है। लेकिन उसके साथ साथ ईरान को तो वो कर ही रहा था, लेकिन उसने पाकिस्तान को जो है तो फजा में लड़ने वाला जदीद जो था ना वो एक कमांड एंड कंट्रोल जो है रडार सिस्टम दिए है, जो लेस है वॉक्स KJ-500 से और J-35 जंगी त्यारे भी जो उसने फराम किए हैं पाकिस्तान को। और उनका कहना है कि ईरान का जो वफद वो चूंकि कल इतवार तक वो रुके थे और उनका ख्याल था कि 2 बजे तक मुज़ाकरा करेंगे, लेकिन अमेरिकी वफद दुम दुबा के भाग गया, बगैर कोई मुआहदा किए, बगैर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस किए, बगैर कोई कुछ कहे वो फौरन तो निकल गए। ज़ाहिर है ट्रंप ने उनको मना किया कि आगे कोई बात ना करे। उस ट्रंप अब जो ईरानी वफद है उन्होंने ये कहा है कि हमने जो है ना हम जंगी एटमी जंग के लिए भी तैयार हैं। ये बहुत बड़ी बात है कि पहले वो मतलब उन्होंने इनको मारा है काफी, अमेरिका को भी और इसराइल को भी। अब वो कहते हैं हम एटमी जंग के लिए भी तैयार हैं। और ट्रंप जो है वो बहरा है उसको जो है वो बंद कराने के लिए जो धमकी दे रहा है तो उसमें से अपना हिस्सा मांग रहा है। उन्होंने कहा कि हम इसमें से वो हिस्सा मांगने वाला कौन होता है? अगर ऐसी बात है तो वो चाहिए, उसको चाहिए कि वो जो पनामा के समुद्रों से वो जो भत्ता वसूल करता है उसमें उसके डॉलरों का हिस्सा भी जो है ना वो ईरान को दे। तो दूसरा उन्होंने कहा कि जो इन्होंने कहा कि जी वो हम आपके साथ मिल के जो है ना वो जोरी हथियारों को जो है ना वो निकालेंगे और जो आपने यूरेनियम जो है ना उसको
مٹی میں دبایا اس کو نکالیں گے. اس پر جو ہے نا ایران نے کہہ دیا کہ آپ کون ہوتے ہیں. انہوں نے کہا کہ جب اسرائیل کے پاس 90 مطلب 1.5 کروڑ کی ان کی آبادی ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ جب ان کے پاس 90 ایٹم بم ہے تو ہم پیچھے کیوں رہیں. ہمارے پاس بھی جو ہے وہ مطلب ہم اتنا یورینیم ہے کہ ہم 10 ایٹم بم بنا سکتے ہیں. اور ڈیفینیٹلی کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے, اور کچھ نیوز ایجنسیاں کہہ رہی ہیں کہ جو ہے اس عرصے میں جنگ کے دوران ہی جو ہے نا وہ اس نے ایٹم وہ بنا لیا, اور کسی وقت بھی اس کا وہ تجربہ کر سکتا ہے. ناظرین, خلیجی ممالک چونکہ اس سے دور ہوتے جا رہے ہیں, اس کو بھی تکلیف بہت زیادہ ہے ٹرمپ کو. کوئی یورپ جو ہے یورپی یونین وہ بھی اس سے بالکل باہر ہوتا جا رہا ہے. تو اب جو ہے مطلب میں نے بھی آپ کو بتایا کہ سیز فائر جو ہے وہ کسی وقت بھی ٹوٹ جانا ہے. جنگ ہونی ہے, بڑی مولک ہونی ہے, بہت تیز جنگ ہونی ہے. اور اب نئے حمز کا اس وقت کنٹرول پاکستان میں بھی ایک تجویز دی ہے کہ اس کو انٹرنیشنل جو ہے نا اس کی پیٹرولنگ کی جائے. اس کے لیے آپ ہم سے مدد لے لیں, لیکن ایران نے جو ہے نا پاکستان کو بھی جو ہے نا وہ منع کر دیا ہے کہ اس پر ہمارا کنٹرول ہے, اور ہم اس پر کسی کو بھی اس کا کنٹرول یا پیٹرولنگ کی اجازت نہیں دیں گے. ساتھ ساتھ امریکہ نے کہا ہے کہ ہم جو ہے وہ جو سمندر میں بارودی سرنگیں بچھائی گئی ہیں اس کو ہم نے صفایا کر دیا ہے, لیکن ایسا نہیں ہے, کیونکہ میں نے بتایا تھا کہ انہوں نے ایک جب کچھوے بنا کے اور ان میں جو ہے نا وہ ایٹمی مواد بھر کے جو ہے نا پورے سمندر میں پھیلا دیا ہے, تو ان کے جہاز جس وقت ان کے نیچے آئے تو وہ ریموٹ کنٹرول کے ساتھ ان کو اڑا دیں گے. تو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ اب جو جنگ ہے وہ شاید میزائلوں کی نہ ہو, اب جو ہے نا پانیوں میں شعلے بلند ہوں گے, اور اس کا سارا کا سارا نقصان جو ہے نا وہ اسرائیل کو ہوگا اور ٹرمپ کو ہوگا. ٹرمپ اس جنگ سے نکلنا چاہ رہا ہے, یہ میں آپ کو پھر بتاؤں, تو وہ نکلنا چاہ رہا ہے کیونکہ اس کو کسی جو ہے نا اتحادی ملک نے اس کا ساتھ نہیں دیا. اس کا نقصان بھی بہت ہوا ہے کانگریس میں, اور اس کے علاوہ پینٹاگون نے, پھر امریکی CIA نے, امریکی اسٹیبلشمنٹ نے بہت زیادہ مخالفت کی ہے, اور ہو سکتا ہے کہ وہ الیکشن ہار جائے. زیادہ چانسز تو یہ ہیں جتنی عوام اس کے خلاف ہے اور سڑکوں پہ وہ اس کے خلاف ریزائن مانگ رہے ہیں اسے, ہو سکتا ہے کہ وہ اس کا استعفیٰ لے لیا جائے اور یا اس کو معزول کر دیا جائے. لیکن میں پھر آپ کو بتاتا چلوں کہ بارودی سرنگیں بالکل صاف نہیں ہوئی. یہ خطرہ ہے امریکہ کے لیے بھی, وہ ممالک جو کہ خاص طور پہ UAE, اگر کسی نے بھی جو ہے اس وقت جو ہے نا ٹرمپ کا یا اسرائیل کا ساتھ دیا تو وہ اپنے نقصان کا خود ذمہ دار ہوگا, اور بھاری نقصان ہوگا. اور اب جو دھمکی ایران کی وفد کی طرف سے جاتے دیکھے گئے ہیں, اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ انہوں جاتے ہیں جو ایک بات انہوں نے کہی ہے کہ ہم ایٹمی جنگ کے لیے بھی تیار ہیں. یعنی ان کو نہ تو کوئی ڈر ہے نہ خوف ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ اپنے شہید بچیوں کی تصاویر کا ایک جہاز بھی لے کے آئے تھے. اس کے بعد ناظرین جو ہے وہ ہفتے کی رات کو 3 اور جہاز جو تھا نا وہ آئے. ان کا ابھی تک پتہ نہیں چلا کہ وہ ان میں کون سے لوگ تھے, انہوں نے کیا مذاکرات پاکستان سے کیے. لیکن اس سے پہلے چونکہ ایرانی امریکی وفد جا چکا تھا, لیکن کل انہوں نے کیا بات کی ہے, جاتے وقت صرف اور صرف انہوں نے ایک ہی میسیج دیا ہے جو کہ بہت بڑا ہے کہ ہم ایٹمی جنگ کے لیے تیار ہیں. اگر ایٹمی جنگ ہوئی تو پھر ناظرین آپ یہ دیکھے گا کہ دنیا سے جو ہے نا اسرائیل اور امریکہ کا جو ہے نا وہ خاتمہ ہو جائے گا. یہ جو کیونکہ اس وقت پوری یورپی یونین جو ہے نا وہ ٹرمپ کے خلاف ہے, اسرائیل کے خلاف ہے. اور سب سے بڑی بات جو اس وقت وہ یہ ہے کہ شمالی کوریا کا اس جنگ میں کودنا. شمالی کوریا نے جو ہے نا وہ مطلب جو ان کے 6000 کلومیٹر تک جو فضا میں مار کرنے میں میزائل ہیں, وہ نہ صرف ایران کو دیے ہیں بلکہ انہوں نے ترکی کو بھی دے دی ہیں. اور انہوں نے ہو سکتا ہے کہ وہ آج یا کل میں جو ہے نا وہ وزیر اعظم جو ہے ترکی کے, ان کے ساتھ وہ ملاقات کریں اور ان کے اپنے بھرپور تعاون کا یقین دلائیں. ناظرین اس وقت چائنا, اس کے ساتھ ترکی اور پاکستان اور ایران ایک صف میں کھڑے ہیں. شمالی کوریا ان کے ساتھ کھڑا ہے, رشیا ان کے ساتھ کھڑا ہے. تو وہ یہ سارا مطلب جو ایک اتحاد بنا ہے, اس اتحاد کو توڑنا جو ہے نا وہ ٹرمپ کے لیے اکیلے ٹرمپ کے لیے یا اسرائیل کے لیے جو ہے نا وہ ممکن نہیں ہے. اور آپ یہ دیکھے گا کہ گریٹر اسرائیل کا جو خواب ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ چکنا چور ہوگا, مسجد اقصیٰ بھی شہید نہیں ہوگی. اور جو دجال ہے جس کے لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ دجال نے آنا ہے, ڈیفینیٹلی وہ ایران کے شہر جو ہے نا اسفہان سے اس نے آنا ہے, یا تو وہ آ چکا ہے یا اس نے آنا ہے. کیونکہ یہ احادیث کی بات ہے, میں اسی کی روشنی میں بات کر رہا ہوں کہ وہ اس کا ہونا ہی ہونا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ اس کا نقصان ایران کو ہو, لیکن ہم دعا گو ہیں کیونکہ ایران ہمارا مسلم بھائی ہے. اور انتہائی یعنی ان کے جو وفد آیا تھا, آپ بتا چلوں کہ کوئی بھی شخص PhD سے کام نہیں تھا. انتہائی سوفسٹیکیٹڈ قوم ہے, پڑھے لکھے قوم ہے, اصول پسند ہے اور اسلام کے بہت قریب ہیں. تو اللہ کرے کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی ہے کہ کالے جھنڈوں کا جو لشکر ہے وہ جو سارا وہ اسفان سے نکلے گا, تو وہ ڈیفینیٹلی وہی ان کی وہ بات وہ بالکل بالکل ٹھیک ہے. یہ سب وہ لشکر نکلے گا جو یہودیوں کا خاتمہ کرے گا. اللہ کرے ہم اپنی زندگی میں وہ دن دیکھیں, وہ لمحہ دیکھیں, وہ جنگ دیکھیں
جس میں جو ہے نا یہودیوں کو جو ہے نا پتھر بھی کہیں کہ یہ ہمارے پیچھے چھپے ہوئے یہودیوں کو قتل کر دو. تو ڈیفینیٹلی آخری جنگ ہوگی جس میں جو ہے نا مطلب World War III بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. تو دعا گو یہ ہے کہ مسلمانوں کا اتحاد قائم رہے. 57 اسلامی ممالک میں ابھی تک جو اگر کسی نے اسٹینڈ کیا ہے تو وہ ایران نے کیا ہے. اللہ کرے دوسروں کو بھی عقل آ جائے, تھوڑی سی شرم آ جائے, تو وہ بھی جو ہے نا وہ ساتھ دیں ایران کا, اور جو ہے یہودیوں کا عیسائیوں کا جو ہے نا پورا ان کا خاتمہ, خاص طور پر یہودیوں کو جو ہے نا ان کو جو 1.5 کروڑ یہودی ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت 10 جو امیر ترین شخصیات ہیں پوری دنیا کی, وہ 10 کے 10 جو ہے نا وہ یہودی ہیں. دنیا کی 10 جو ہے نا اس وقت انٹرنیشنل جو فرمز ہیں وہ ساری کی ساری یہودیوں کے, یعنی وہ پیسہ وہ ان کا ہر شخص جو ہے وہ کروڑ پتی نہیں بلکہ ارب پتی ہے. تو پیسہ ان کے پاس تو ڈیفینیٹلی بہت زیادہ ہے, اور وہ ایک دوسرے کو بہت زیادہ سپورٹ بھی کرتے ہیں. لیکن یہ ساری سپورٹ ختم ہو جانی ہے جس وقت مسلمانوں کا اتحاد ہوا. اور یہ جو ابھی میں نے آپ کو مالک بتایا, اگر انہوں نے آپس کا اتحاد کر لیا تو پھر اسرائیل اور امریکہ کی تباہی زیادہ دور نہیں ہے. اجازت دیجیے ناظرین, مزید جو ہمارے پاس تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.